کے طور پر چار مصرے سماعت فرمائیے. خون کو دے جز بے خون کو دے جز بے ابو مصطفیٰ لکھ دے دل کی دھڑکن پہ مصطفیٰ لکھ دے سلوات پڑھے محمد علی. اس وقت میں تو الحمدللہ اتنا اس بستی میں آ چکا ہوں کہ یہاں سامعی کی حیثیت سے شریک ہونے کے لیے آیا تھا, لیکن یہ جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا فیضان کہ انہوں نے مجھے اپنی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کی سعادت عطا فرمائی. بلند تر سلوات پڑھیں, پھر ایک منقلب پڑھتا ہوں. سرکار ابو طالب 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 مجبور زمانہ ہے مجبور زمانہ ہے مختار ابو طالب سرکار ابو طالب سرکار ابو طالب یہ چاند ستارے یہ پھولوں سے سجے گلشن یہ چاند ستارے یہ پھولوں سے سجے گلشن ہے آپ کے صدقے میں سارے جہاں روشن جو آپ کے ہیں دشمن اللہ کے ہیں دشمن جو آپ کے ہیں دشمن اللہ کے ہیں دشمن ہم غیر کی چوکھٹ پر پھیلاتے نہیں دامن ہم غیر کی چوکھٹ پر پھیلاتے نہیں دامن ہم تیری بدولت ہیں خوددار ابو طالب سرکار ابو طالب سرکار ابو طالب
جو رکھتے ہیں عداوت جو سلطان غدیری سے رکھتے ہیں عداوت جو رکھتے ہیں عداوت جو سلطان غدیری سے دل شاد نہیں جن کے فرمان غدیری سے مایوس جو پلٹے تھے میدان غدیری سے ویران تھے جو چہرے اعلان غدیری سے ان چہروں پہ اب تک پھٹکار اب سرکار ابو طالب سرکار ابو سے گھبرانا جان دینے سے گھبرانا تلواروں سے تھرانا عادت میں تمہاری ہے میدانوں سے بھاگانا مجہول نسب والوں مثل بن مر جانا مجہول نسب والوں مثل بن مر جانا ٹکرانا تو شیعوں سے یہ سوچ کے ٹکرانا ہے آج بھی شیعوں کے سردار ابو طالب سرکار بدعت کا ہر ایک مفتی ہیبت ہی سے مر جائے بدعت کا ہر ایک مفتی ہیبت ہی سے مر جائے بسمات نظر آئے جس سمت نظر جائے گر ٹھہرے تو سر جائے بھاگے بھی تو مر جائے حیران منافق ہے جائے تو کدھر جائے حیران منافق ہے جائے تو کدھر جائے اس پار علی مولا اس پار ابو طالب سرکار سرکار ابو طالب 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 صلوات پڑھیں بابا دا بولن محمد والے محمد عاشور کے لمحوں میں بے شیر کی صورت میں عاشور کے لمحوں میں عاشور کے لمحوں میں بے شیر کی صورت میں 18 برس والی تصویر کی صورت میں قاسم کے سراپے میں تحریر کی صورت میں قاسم کے سراپے میں تحریر کی صورت میں عباس کے جلووں میں شبیر کی صورت میں آئے ہیں سر میدان ہر بار ابو طالب سرکار طالب سرکار ابو طالب عاشور کے لمحوں میں عاشور کے لمحوں میں بے شیر کی صورت میں
18 برس والی تصویر کی صورت میں قاسم کے سراپے میں تحریر کی صورت میں عباس کے جلووں میں شبیر کی صورت میں آئے ہیں سر میدان ہر بار ابو طالب سرکار ابو طالب سرکار ابو طالب تو اشکوں کی قبلہ اشکوں کی قطاروں کو زنجیر تو کرنے دو بلال اشکوں کی قطاروں کو زنجیر تو کرنے دو شبیر جبینوں پر تحریر تو کرنے دو قرآن شہادت کی تفسیر تو کرنے دو ٹھہرو لب زینب سے ٹھہرو لب زینب سے تقریر تو کرنے دو خطبوں سے الٹ دے گا دربار ابو طالب سرکار ابو طالب سرکار ابو طالب تو اسفل ہے اسفل ہے بلندی کا مولانا کامران صاحب قبلہ کی مکمل تقریر اور قبلہ کے جتنے بھی جو ہے وہ گوشے بیان کیے لوگوں کو ہدایت دینے کے لیے ان سب کا نچوڑ پیش کر رہا ہوں توجہ اسفل ہے بلندی کا معیار نہ سمجھے گا اسفل ہے اسفل ہے بلندی کا معیار نہ سمجھے گا قرآن و شریعت کا غدار نہ سمجھے گا ایمان و عقیدے کا بیمار نہ سمجھے گا ایمان و عقیدے کا بیمار نہ سمجھے گا قرار کی باتوں کو فرار نہ سمجھے گا قرار کی باتوں کو فرار نہ سمجھے گا ہے دین محمد کی دستار ابو طالب سرکار ابو طالب سرکار ابو طالب